السلام علیکم، میرا بھائی بوجھ ہمارے بھائیوں کی فرمائش ہے کہ ہمارے استاد کا جو نام ہے ورلڈ فیمس ہے، جو بپو بھائی کے نام سے مشہور ہے اور کافی لوگ بجاتے ہیں اور کافی جن نے فرمائش بھی کی جنہیں نہیں پتا ہے کہ وہ رقم ذرا بتا دو شکی بھائی، تو ان شاء اللہ میں میرے استاد کا مقبول جگہ اردو سجا بولتا ہوں ان کا رقم اپنے پیٹرن لگا کر اپنے بجا رہے ہیں، لیکن جو اوریجنل ان کا ہے وہ یہ نہیں ہے۔